अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। मैं एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप सब ने मुझे बहुत प्यार दिया। आपके काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स आए जिससे कि करे कि दिल खुश हो गया है, और बहुत सारी बहनों ने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि जो मैंने रजब के महीने का कहा था तो उसका वजीफ़ा भी हमें बता दे। तो असल में रजब के महीने का कोई वजीफ़ा नहीं है, मतलब किसी मकसद के लिए ये वजीफ़ा करना नहीं होता। ये सिर्फ़ इस रजब के महीने में अपने सवाब के लिए करना पड़ता है, क्योंकि ये 3 महीने बहुत ज़्यादा अच्छे महीने हैं। जैसे रजब हो गए, शाबान हो गए और रमज़ान हो गए। तो ये 3 महीने इतने अच्छे महीने हैं कि इसमें इबादत ही इबादत करने को दिल चाहता है और काफ़ी ज़्यादा सवाब मिलता है। तो ये सिर्फ रजब के महीने में 5000 दफ़ा पढ़ना होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मुझे हो गए होंगे 15-16 साल से ये हम पढ़ते आ रहे हैं। हमारी सारी फैमिली जो है, तो जब रजब का महीना शुरू होता है तो हम सब एक दूसरे को मैसेज करते हैं कि रजब का महीना शुरू हो गया है और वो वाला वजीफ़ा कर ले। तो इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ स्क्रीन पर भी आप लोगों को नज़र आ जाएगा, तो फिर आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर, क्योंकि इसके अल्फाज थोड़े ज़रा मुश्किल हैं बोलने में, तो खैर कोई बात नहीं, आप कुछ दफ़ा पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह आपके जो होंगे मुंह पे चढ़ जाएगा। और अब तो हम लोगों को तो ज़ुबानी याद हो गया है, और आप लोगों के साथ फिर मैं शेयर करती हूँ। इसके साथ साथ जो है तो बस मैं वही बात करूँगी कि नमाज की आप लोग कोशिश करें कि नमाज की पाबंदी मतलब लाजमी करे। कोई बात नहीं, 1-2 नमाज़ें अगर छूट भी जाए तो कोशिश करें कि क़ज़ा पढ़ ले, क्योंकि सबसे पहले नमाज है। जब आप लोग नमाज़ पढ़ेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता जो है तो सारा आपका जो रूटीन है वो सेट होता जाएगा। और कुछ टाइम जो होता है दिन में मतलब हर एक हाउसवाइफ सारा दिन काम ही काम होते, यकीन करें कि जब सुबह हम उठते हैं तो ऐसा लगता है कि कल को हमने कोई सफाई वगैरह की नहीं थी, हम लोगों ने कभी बर्तन धोए ही नहीं है, हम लोगों ने कभी इस्त्री की नहीं है, या हम लोगों ने कपड़े नहीं धोए। मतलब रोज़ाना हम जब उठते हैं, बच्चे स्कूल वगैरह जाते हैं, तो घर का वही हाल होता है जो 1 दिन 2 दिन पहले का होता है। हर दिन काम ही काम होता है। तो अगर हम घर में लग जाते हैं, सारा दिन कामों में मसरूफ़ रहते हैं, तो थोड़ी बहुत किसी टाइम एक कोने पर बैठकर खामोशी में बैठकर सिर्फ़ और सिर्फ ये सोच लिया करें कि आज के दिन मैंने घर का तो सारा काम कर लिया है। मतलब दुनियावी जो काम होते हैं वो भी करना ज़रूरी होते हैं, ज़ाहिर है बच्चों की खिदमत होती है, हस्बैंड की खिदमत होती है, मगर उसके साथ साथ अपने लिए भी थोड़ा बहुत वक्त निकालना पड़ता है। तो अगर 24 घंटों में सिर्फ 10 मिनट भी हम निकाले, एक खामोशी एक कमरे में हम बैठे खामोशी के साथ, और सिर्फ हम हो और सिर्फ हमारा अल्लाह हो, हम उसमें कुछ ज़िक्र कर लिया करें, कुरान मजीद पढ़ लिया करें, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगे। एक बात मेरी हमेशा से आप लोग याद रखें कि कभी भी किसी के सामने भी नहीं रोना धोना, कोई भी हमारा कुछ भी नहीं कर सकता। हाँ, आपके सामने वो लोग कहेंगे कि बड़े अच्छे बनते रहेंगे, और पीछे जो है तो फिर आप लोग के पीछे ही बातें होंगी। और सिर्फ एक अल्लाह है जिसके आगे मैं कहती हूँ जितना आप रो सकते हैं रोए, जितना मांग सकते हैं मांगे। सिर्फ और सिर्फ एक अल्लाह ही है जो हमें देने वाला है। तो सिर्फ 10 मिनट में आप बैठ जाए, कोई तस्बीह पढ़ लेती हूँ, यकीन करें कि आपके वो 10 मिनट इतने कीमती हो जाएंगे, अल्लाह के यहाँ वो दर्ज हो जाएंगे, आपकी किताब में वो दर्ज हो जाएंगे। और इन 24 घंटों में जो सारा दिन हम लगे रहते हैं, कभी एक काम हो कभी दूसरा काम, एक काम छोड़ के दूसरे में हाथ डालते हैं, फिर तीसरे में हाथ डालते हैं, और काम है कि ख़त्म होती ही नहीं है, और ज़िंदगी कि ख़त्म हो जाती है। कहते हैं कि जब ये घड़ी जो होती है ये टक टक करती है, तो ये टक टक नहीं करती, ये करती है कट कट कट, क्योंकि हमारी ज़िंदगी से एक एक मिनट जो है तो वो कटता जाता है और हमें एहसास ही नहीं होता। तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो मेरा दिल चाहता है कि मैं आप लोगों के साथ करूं, और मुझे खुशी इस बात की होती है कि आप लोग काफ़ी मुझसे मतलब प्यार करते हैं, और मेरी बातें सुनने को आप लोग का भी दिल चाहता है। अच्छा जी, यहाँ पर फिर मैं आप लोग को वजीफ़ा बता देती हूँ, क्योंकि फिर आप लोग कहेंगे कि बातें बहुत करती है और वजीफ़ा नहीं दिखाती बताती। तो वजीफ़ा ये है कि आप लोगों ने सिर्फ़ और सिर्फ इस रजब के महीने में 5000 साल पढ़ना है। अस्तग़फिरुल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम मिन जमीउज़ ज़ुनूब वल आसाम। एक दफ़ा मैं फिर पढ़ लेती हूँ। अस्तग़फिरुल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम मिन जमीउज़ ज़ुनूब वल आसाम। बस ये आप लोगों ने पढ़ना है 5000 दफ़ा इस रजब के महीने में। मतलब हर साल आप लोग इंशाल्लाह फिर इसी महीने में पढ़ेंगे। थोड़े से इसके अल्फाज जो है मुश्किल हैं, मगर इंशाल्लाह आप लोग जब 100 तस्बीह पढ़ लेंगे तो उसके बाद आपकी ज़ुबान पे ये चढ़ जाएगा, और फिर जब 500 के बाद आप लोग को भी ज़ुबानी याद हो जाएगा, तो फिर इंशाल्लाह आप लोग इसी तरह पढ़ते जाएंगे। इसके आखिर और शुरू में दुरूद शरीफ आपकी मर्ज़ी जितना पढ़ सकते हैं पढ़ ले। बस यही छोटी छोटी वजीफ़े होते हैं, छोटे छोटे अस्कार होते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा वज़न में भारी होते हैं, जिनकी बहुत सारी नेकियां हम लोग को मिलती हैं। और पहले भी आप लोग मैं बता चुकी हूँ, अभी बताती हूँ कि अगर आप लोग की दुआएं पूरी नहीं होती तो आप लोग कभी भी दिल छोटा ना करें, बस मांगते जाएं अल्लाह से, मांगते जाएं अल्लाह से। अगर यहाँ कबूल नहीं होगी तो इंशाल्लाह आखिरत में आप लोग को इसका सिला मिलेगा।
اور کبھی بھی کسی کو بھی جج نہ کرے کہ یہ بندہ ایسا ہے، میں ایسی ہوں، یہ بندہ ویسا ہے، یہ گناہگار ہے، میں بڑی پاکیزہ ہوں، مطلب کسی کو بھی جج نہ کیا کرے، کیونکہ کیا پتہ کہ اللہ کی نظر میں کون بہتر ہے، کون بہتر نہیں ہے۔ بس کوشش کرے کہ ہر کسی کو، چاہے چھوٹا ہو، امیر ہو، غریب ہو، بدصورت ہو، جیسے بھی ہو، اچھے اخلاق کے ساتھ آپ لوگوں نے پیش آنا ہے، کیونکہ کہتے ہیں جنتی کی ایک نشانی یہ بھی ہوگی کہ وہ خوش اخلاق ہوگا، اور یہ خوش اخلاقی جو ہوتی ہے یہ بھی نصیب والوں کو ملتی ہے، مطلب ہر کوئی خوش اخلاق ہوتا ہی نہیں ہے۔ کافی لوگ مطلب برے لہجے سے، برے طریقے سے اکثر کمنٹ بھی اس طرح آتے ہیں کہ یقین کرے کہ ان کا تو ایک کمنٹ ہوتا ہے، وہ لوگ تو کر جاتے ہیں، مگر دیکھنے والا، سننے والا، پڑھنے والے کو کافی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ تو پھر کیا فائدہ کہ آپ لوگ اس طرح کی کمنٹس کرتے ہیں، کچھ بھی آپ لوگ کو نہیں ملتا، بلکہ آپ اپنا نقصان خود کرتے ہو۔ اور ہمیشہ سے جب بھی آپ لوگ دعا مانگا کرے تو آپ لوگ دوسروں کے لیے بھی دعا مانگا کرے، جو اپنے بہن بھائی ہو، جو سسرال والے ہوں، جو بھی آپ کے قریبی ہوں، تو آپ ان کے لیے بھی دعائیں مانگو، چاہے جس کے لیے جانتے ہو، مطلب ایسا کہہ دیا کرے کہ یا اللہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بندے مرے ہیں ان کو جنت فردوس میں جگہ دے دے، ہسپتالوں میں جتنے مریض ہیں سب کو شفا دے دے، اور اپنے گھروں میں سب چلے جائیں، دوسروں کے بچوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، سب کے لیے مطلب اس دعا مانگا کریں۔ تو کہتے ہیں کہ جب بندہ کسی دوسرے کے لیے دعا مانگتا ہے تو فرشتہ ساتھ میں کھڑا ہوتا ہے، اور فرشتہ کہتا ہے کہ یا اللہ پہلے اس کی مراد پوری کرو، پہلے یہ دعا اس کے حق میں قبول ہو۔ مطلب فرشتے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں اور ہم لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، تو سب سے بہتر کون ہوا؟ ظاہر فرشتے ہی بہتر ہوئے جو ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، ہم لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، اور فرشتہ آمین کہتے ہیں۔ اور یہاں پر میں سالن بنا رہی تھی تو میرے ذہن میں آ گیا کہ ایک چھوٹی سی بات ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیتی ہوں۔ اچھا، جب بھی آپ لوگ سالن وغیرہ میں چمچ ماریں گے تو آپ ایسا کیا کریں کہ آپ دائیں سائڈ سے چمچ کو ہلائیں گے، جیسے ہم لوگ طواف کرتے ہیں، عمرہ و حج کے طواف جو ہوتا ہے وہ بھی دائیں ہاتھ سے شروع ہوتا ہے۔ جب بھی آپ کوئی سالن کے اندر چمچ مارتے ہیں تو کوشش کریں کہ جیسے اب میں دکھا رہی ہوں آپ لوگوں کو، کہ آپ لوگوں نے دائیں سائڈ سے کرنا ہے، بائیں سائڈ سے نہیں کرنا۔ اور جب کچھ بھی پکائے تو کوشش کیا کرے اور اپنے آپ کو یاد دلایا کریں کہ میں نے جو ہے تو رائٹ ہینڈ سے جو ہے تو رائٹ طرف سے جو ہے تو سالن کے اندر چمچ پھیرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو حج پہ، عمرے پہ بلائے گا، کیونکہ طواف جب وہاں پر کرتے ہیں تو وہ بھی دائیں ہاتھ سے شروع ہوتے ہیں۔ اچھا، دوسری خاص بات جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی تھی وہ یہ ہوتی ہے کہ اکثر ہم لوگ جب نماز پڑھتے ہیں تو نماز ظاہر سبھی پڑھتے ہیں، مگر دھیان نہیں دیکھتے کہ کون سی چیز، مطلب نماز کے لیے کون کون سی پابندیاں ہیں، کس کس جگہ کو ہم لوگوں نے چھپانا ہے۔ تو سب سے اہم بات جو ہوتی ہے وہ اکثر ہمارے ہاتھ نظر آ رہے ہوتے ہیں، ہمارے بال نظر آ رہے ہوتے ہیں، ہمارے جو پاؤں، جو ایڑیوں کے اوپر کا حصہ ہوتا ہے جسے ٹخنی نظر آ رہی ہوتی ہے، مگر ہم لوگ پھر بھی نماز پڑھتے ہیں۔ تو یہ جو ملتے ہیں، یہ میں نے خیر سعودیہ سے منگوائے تھے، جو بھی سعودیہ سے آتا ہے یہ میں خود بھی لے کر آئی تھی اپنے ساتھ۔ یہ اس طرح کے بنے ہوئے ہیں جیسے ساکس ہوتے ہیں، مگر آگے سے بھی کھلے ہیں، پیچھے سے بھی کھلے ہیں، تو یہ ہاتھ چھپانے کے لیے ہوتی ہے، کیونکہ ہمارے اکثر لون کے جو کپڑے ہوتے ہیں، گرمیوں کے، سردیوں کے، کوئی بھی کپڑے ایسے ہوتے ہیں جن کی اکثر سلیو جو ہوتے ہیں ہم چھوٹی رکھواتے ہیں، جس سے ہمارے ہاتھ نظر آتے ہیں۔ اب اس کو کیا کہتے ہیں، مطلب اس جگہ کو جو بالکل ہتھیلی کے ساتھ ہی ہے تو وہ نظر آتے ہیں، اس سے نماز بالکل بھی نہیں ہوتی۔ ہم اپنی طرف سے نماز تو پڑھ رہے ہوتے ہیں، وضو ظاہر ہم لوگ کر لیتے ہیں اچھی طریقے سے، پھر نماز کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، مگر ہماری نماز ہوتی ہی نہیں ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہے مگر بہت ضروری باتیں ہیں۔ تو آپ لوگ کوئی بھی ساکس وغیرہ کاٹ لے اپنے لیے، اگر آپ لوگ کے پاس اس طرح کے نہیں، یا کوئی بھی کپڑا لے کر اس کے آگے سائڈ پر بھی آپ لوگ جو لاسٹک ہوتی ہے وہ لگا لے، اور پیچھے سائڈ پہ بھی لاسٹک لگا لے، تاکہ نماز کے دوران ہماری یہ جگہ نظر نہ آئے، یہ پردے کی جگہ ہے، اس کو چھپانا چاہیے۔ تو یہ اس طرح ہمیشہ میں رکھتی ہوں، پرس پہ بھی رکھتی ہوں، کہیں ہم جاتے ہیں، ظاہر کپڑے اکثر پتلے ہوتے ہیں، سلیوز پتلے ہوتے ہیں یا پھر چھوٹے ہوتے ہیں جس سے ہمارے ہاتھ نظر آتے ہیں نماز کے دوران، تو یہ لازمی ہم پہنتے ہیں۔ تو یہ بھی میں نے کہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر دیتی ہوں۔ کوئی بھی کپڑا کاٹ کے گھر میں جون سا بھی آپ کے پاس کپڑا ہو، چاہے کاٹن کا ہو، چاہے گرم ہو، ویلوٹ ٹائپ کا ہو یا جرسی ٹائپ کا ہو، اس کو اس طرح کاٹ کے، شیپ کاٹ کے، اور آگے پیچھے اس کے لاسٹک لگا لیں۔ تو جب بھی آپ لوگ نماز پڑھا کرے تو یہ ضرور ہاتھوں پہ ڈال لیا کرے، تو اس سے آپ کے ہاتھ جو ہیں تو چھپ جائیں گے۔ اگر آپ لوگوں کے پاس نماز کی بڑی سی چادر ہے تو وہ بھی کافی زیادہ اچھی ہوتی ہے، کیونکہ اس سے بھی انسان سر سے لے کر پاؤں تک ساری چادر سے کور ہو جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ کو رجب کے مہینے کا جو وظیفہ ہے جو اچھے طریقے سے آپ لوگ کو سمجھ آ گیا ہوگا انشاءاللہ۔ تو اگر آپ لوگ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کریں، کمنٹس کیا کریں، کافی زیادہ اچھا لگتا ہے اگر آپ لوگ اس ویڈیو کو بھی بہت زیادہ پسند کریں گے، لائک کریں گے، مجھے کمنٹ کریں گے، تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی جتنا کچھ میں پڑھتی ہوں، جتنا کچھ میں اب تک پڑھ چکی ہوں، اور جو کچھ میں آزما چکی ہوں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ پھر میں ضرور شیئر کروں گی۔ اب لوں گی آپ لوگوں سے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔